بسم اللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں اور تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آمین ثم آمین. آج میں آپ کے ساتھ پڑھائی لے کر آئی ہوں، وظیفہ لے کر آئی ہوں. بہت نایاب ہے، بہت اعلیٰ ہے، لیکن یہ ان بہنوں کے لیے ہے یا ان بھائیوں کے لیے ہے جن کے بیوی ناراض ہو جاتی ہیں ان کو راضی کرنا، جن کے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں ان کو راضی کرنا. تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ جس بہن یا بھائی کے ساتھ اس طرح کا کوئی مسئلہ ہے یا کوئی اپنے عزیز و قارب کا مسئلہ ہے، تو آپ نے تو سب سے پہلے تو میں آپ کو اس کا طریقہ جو ایک عورت ہے اس کے لیے بتاؤں گی کہ اگر کسی بہن کا شوہر ناراض ہو تو اپنے شوہر کو جو آیات ہے جو سکرین پر چل رہی ہے وہ لکھ کر، تو پہلے آپ اس کو اتار لیں، پھر آپ نے کیا کرنا ہے، مٹھائی پر دم کر کے اس آیات مبارکہ ورد کر کے صرف اور صرف 33 مرتبہ، تو آپ یہ مٹھائی یا میٹھا یا کوئی بھی چیز آپ گھر میں بنائیں اور اپنے شوہر کو کھلائیں، تو انشاءاللہ تمام ناراضگی دور ہو جائے گی. اللہ کے کلام میں بہت بڑی برکت ہے، آپ کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. ٹھیک ہے، تو یہ لازمن کیجیے گا. یہ پہلا جو میں نے آپ کو بتایا ہے، دیکھیں تو یہ میں نے جو ہے بہن کے لیے بتایا ہے، یعنی کہ جو عورت ہے یعنی بیوی ہے وہ اپنے شوہر کے لیے کر سکتی ہے. ومن الناس سے لے کر، تو ٹھیک ہے، تو العذاب، ٹھیک ہے، یہاں تک آپ پڑھیں گے شدید العذاب تک. ٹھیک ہے، آپ نے یہ سکرین پر جو دعا چل رہی ہے یہ یہاں تک پڑھیں گے. اچھا، اب آ جائیں آپ شوہر کی طرف. ٹھیک ہے، تو شوہر کیا کرے کہ بس پڑھ کر یہ آیات کو 3 مرتبہ پڑھ کر اپنی بیوی کی طرف پھونک مار دے، تو بیوی بالکل ٹھیک ہو جائے گی. کوئی ناراضگی، کوئی دکھ تکلیف، کوئی ایسی گھر میں بدمزگی پیدا نہیں ہوگی. اور اگر کوئی اپنے جو ہیں عزیز و قارب ہیں وہ دور ہیں، ان کو منانا جاتا ہے، تو 7 دن یہ عمل کریں گے. 7 دن کا عمل اس طرح ہے کہ صرف آپ نے کرنا کیا ہے، اپنی آنکھوں کو بند کریں، ان کا تصور کریں. ٹھیک ہے، تو ان کے تصور ملا کر ان کو یہ جو آیات مبارکیں ہیں تو اس کی پھونک مار دیں. تو اس سے یہ ہوگا کہ جتنی بھی رنجش ہوگی اور جتنی بھی اس قسم کی مطلب کی بات ہوگی کہ وہ ناراض ہیں یا وہ نہیں مانتے، ٹھیک ہے، وہ تمام کی تمام ختم ہو جائے گی. یہ بہت نایاب نسخہ ہے. تو اس ایک بات یاد رکھیے گا، اس کو غلط کام کے لیے استعمال نہ کریں، اچھے کاموں کے لیے آپ اس کو استعمال کریں، اچھے کاموں میں اس کو لائیں. اپنے عزیز و قارب کو منانے کے بہت نایاب اللہ پاک نے طریقے قرآن پاک سے جو ہے قرآن پاک کے نسخے ہیں وہ عطا فرمائے ہیں. آپ یہ کیجیے گا تو آپ دیکھیے گا کہ اتنی جلدی، اب ساری زندگی بھی دیکھیں اگر آپ کسی کو مناتے ہیں تو بہت مشکل ہو جاتی ہے، لیکن یہ ایسے نایاب نسخے ہیں کہ فوراً ہی اثر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ یہ لازمن کیجیے گا. غلط کام کا تو میں آپ کو کبھی بھی نہیں کہوں گی اور نہ ہی شریعت کے خلاف جانے دوں گی. اس کو اگر آپ نے اپنے کسی مطلب کہ چاہنے والے کے لیے کرنا ہے یا کوئی بہن بھائی اتنا مجبور ہے یا کوئی ایسی اس قسم کی پریشانی ہے، تو پلیز پہلے ہمیں بتائیں تو پھر یہ عمل کیجیے گا. ٹھیک ہے، تو پہلے ہمیں بتائیں تاکہ میں اگر کوئی آپ کی غلطی ہو یا کوئی ایسا مسئلہ ہو یہ شریعت کے خلاف آپ چاہ رہے ہو تو آپ کو تھوڑا سا گائیڈ کر دیا جائے. ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. سکرین جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، آیات اس پر لکھی ہے، وہاں سے آپ نوٹ کر لیجیے گا. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.